अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों। आज जो मैं मसला लेकर आया हूँ, ये मसला सदियों से उम्मत में चला आ रहा है, लेकिन आज मैं ये मसला क्लियर कर दूंगा और ये जो उनसे कारी साहब है इनकी ज़ुबानी भी सुनाऊंगा। लेकिन पहले मैं आपको दलाइल बता दूं मसला है क्या। मसला ये है कि कई हनफी भाई जो उनसे हैं वो इमाम के पीछे सूरह फातिहा नहीं पढ़ते। वो कहते हैं कि सूरह आराफ की आयत नंबर 204 में है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व इज़ा कुरिअल कुरआन फस्तमिउ लहू व अनसितु लअल्लकुम तुरहमून। इसका तर्जुमा क्या है? इसका तर्जुमा ये है कि जब कुरान पढ़ा जाए तो उसे गौर से सुनो और ख़ामोश रहो ताकि तुम पर रहम किया जाए। तो वो कहते हैं कि इसमें साफ साफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हुक्म आ गया है कि जब कुरान पढ़ा जाए तो खामोशी से सुनो और मतलब कि खामोशी से गौर से सुनो, खामोश रहो और ताकि तुम पर रहम किया जाए। ये साफ साफ इसमें लिखा हुआ है, इसलिए हम नहीं पढ़ेंगे। साथ ही साथ आप ये देखें कि ये चीज़ तो कुरान में मौजूद है, लेकिन ये चीज़ हमने कहाँ से सीखनी है? ये चीज़ हमने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखनी है। और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हदीस में फरमाया है, ला सलाता लीमन लम यकरा बिफातिहातिल किताब, यानी जिसने सूरह फातिहा नहीं पढ़ी उसकी नमाज होती ही नहीं है। तो सवाल ये पैदा होता है कि कुरान में तो आया है कि कुरान को गौर से सुनो, जब कुरान पढ़ा जाए तो खामोश रहो, और हदीस में आया है कि जिसने सूरह फातिहा नहीं पढ़ी उसकी नमाज नहीं, और सूरह फातिहा भी कुरान का हिस्सा है। तो फिर क्या किया जाए? तो इस पर जो सा ना सही मौक़िफ़ वो ये है कि ये जो सी आयत है ना, ये उस वक्त की है जब लोग नमाज़ पढ़ रहे होते थे ना, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज़ पढ़ा रहे होते थे तो लोग पीछे से बातें करते थे। तो फिर ये आयत नाजिल हुई कि खामोशी से कुरान को सुना जाए। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ये फरमाया ना कि सूरह फातिहा के बगैर नमाज नहीं होती, उसमें ये है कि आपने सूरह फातिहा पढ़नी है और ख़ामोश रहना है, बाकी कुरान मजीद की तिलावत सुननी है। जब इमाम जो उनसा है सूरह फातिहा पढ़ रहा हो तो आपने इसे दिल ही दिल में पढ़ना है, खामोशी से आहिस्ता आवाज़ में दिल ही दिल में पढ़ना है, ताकि दोनों चीज़ों पे अमल हो जाए, हदीस पर भी और कुरान पर भी। लेकिन यहाँ पे अफजल तरीन तरीका यह है कि इमाम को चाहिए कि वो मुक्तदियों को सूरह फातिहा पढ़ने का वक्त दे। मिसाल के तौर पे इमाम को चाहिए कि वो ऐसे पढ़े, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, उसके बाद थोड़ी देर खामोश हो जाए। उसमें फिर मुक्तदी भी अपना ये वर्ड पढ़ लेगा, अल्फाज पढ़ लेगा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और फिर खामोश होने के बाद फिर कहे अर्रहमानिर रहीम, तो फिर खामोश हो जाए। यानी सख्ते करे, सूरह फातिहा पढ़ते हुए सख्ते करे ताकि मुक्तदी भी पढ़ ले। और जो इमाम सख्ते नहीं करता तो फिर आप अपनी ज़ुबान से ना पढ़ें, अपने दिल ही दिल में पढ़ें। इस चीज़ की हमें इजाज़त मिलती है। खैर यही चीज़ ये अहले हदीस के एक बड़े आलिम है, इन्होंने समझाई है। तो आप ये भी देखें और फिर खुद फैसला कीजिएगा कि दलाइल किसके मजबूत है। तो आए सबसे पहले हम ये वीडियो भी देखते हैं, तो ये देखिए। ने फरमाया ला सलात लिमन लम यक़रा बिफातिहातिल किताब, उसकी नमाज नहीं जो सूरतुल फातिहा न पढ़े। जो शख्स सूरतुल फातिहा न पढ़े उसकी नमाज नहीं। जिस चीज़ के बारे में आए कि नमाज नहीं, उससे मालूम होता है कि वह नमाज का रुकन है, उसके बगैर नमाज नहीं होती है। इस हदीस को इमाम अल बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है। तो इमाम के पीछे या अकेले में मुक्तदी हो या मुनफरिद हो, उसको सूरतुल फातिहा हर रकात में पढ़ना लाजिम है, उसके बगैर नमाज नहीं होती है। बाद लोग कहते हैं कि नहीं, इमाम के पीछे नहीं पढ़ना चाहिए, और अहले इल्म का इसमें इख्तलाफ है। राजिह कौल उसमें यह है कि इमाम के पीछे सिर्री और जहरी दोनों नमाजों में सूरतुल फातिहा पढ़नी चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज पढ़ा रहे थे। आपने नमाज के बाद कहा लअल्लकुम तक़रऊन खल्फ़ इमामिकुम, शायद कि तुम इमाम के पीछे पढ़ते हो। साहबा ने कहा हाँ अल्लाह के रसूल, हम जल्दी जल्दी पढ़ते हैं, हम जल्दी जल्दी पढ़ते हैं। आपने फरमाया ला तफ़अलू इल्ला बिफ़ातिहातिल किताब, मत करो ऐसा, सिवाय सूरह फातिहा के मत पढ़ो, इसलिए कि उसकी नमाज नहीं जो सूरह फातिहा ना पढ़े। इसको इमाम अबू दाऊद और नसी वगैरह ने रिवायत किया। इस हदीस से मालूम होता है कि फजर की नमाज में जहरी नमाज होने के बावजूद, इमाम के पीछे होने के बावजूद, आपने बकिया तमाम सूरतों के पढ़ने से मना किया और सूरतुल फातिहा के पढ़ने का हुक्म दिया। और वजह क्या बताई?
اس کے بغیر نماز نہیں. تو معلوم ہوا کہ جہری نماز میں بھی پڑھنا چاہیے, مقتدی کو پڑھنا چاہیے, امام کے پیچھے پڑھنا چاہیے, امام کے پیچھے پڑھنا چاہیے. بعض لوگ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, کہ جب قرآن پڑھا جائے تو دھیان سے سنو اور چپ رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. تو اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ امام کے پیچھے نہیں پڑھنا چاہیے. دیکھیے یہاں پر اس آیت میں امام وغیرہ کا کوئی تذکرہ بھی نہیں ہے, اس میں مجرد قرآن پڑھنے کا ذکر ہے. جب قرآن پڑھا تو کیا امت میں کوئی اس پر عامل ہے کہ ایک آدمی قرآن پڑھ رہا ہو تو دوسرا کچھ بھی بات نہ کرے, چپ رہے اور دھیان سے سنے, اس کے لیے واجب ہے؟ کوئی اس کا قائل نہیں ہے. بلکہ بعض حنفی علماء جیسے اشرف علی تھانوی وغیرہ نے بھی یہ بات کہی ہے کہ یہ اس زمانے میں وہ مشرکین ایسا کرتے تھے, اس کے لیے اس کا نماز سے کوئی تعلق نہیں ہے. انہوں نے بھی کہا ہے اس بات کو, اور آدمی دیکھے کہ اس پہ کسی کا بھی عمل نہیں ہے. مثلا آپ دیکھیے جو لوگ اس کے قائل ہیں کہ امام کے پیچھے نہیں پڑھنا چاہیے, اس آیت سے دلیل لیتے ہیں. اب اگر مثال کے طور پر فجر کی نماز کے لیے آدمی آ گیا, وہ لوگ کہتے ہیں کہ پہلے سنت پڑھو پھر امام کے ساتھ شریک ہو. مسجد میں وہ سنت پڑھ رہا ہے جبکہ امام قرات کر رہا ہے. اب امام قرات کر رہا ہے تو کیسے پڑھ رہا نا؟ ہاں, تو کیسا؟ بولے سنت ہے, چھوڑنا نہیں چاہیے اور اللہ کا حکم توڑنا چاہیے. تو ہم یعنی آپ غور کریں کیا دلیل ہے. پھر رمضان کا مہینہ ہے, تراویح چل رہی ہے, امام صاحب ہر 2-4 رکعت کے بعد بولتے ہیں جن لوگوں نے فرض نماز عشاء کی نہیں پڑھی ہے وہ تراویح میں شریک نہ ہو, پہلے فرض پڑھ لیں اس کے بعد تراویح میں شریک ہوں. کیسا پڑھنا ہے امام صاحب؟ آپ پڑھ رہے ہیں ہم کے پیچھے, ہم کیسا پڑھنا؟ قرآن پڑھا جا رہا ہے چاہے جیسے ہی پڑھا جا رہا ہو, لیکن یہ اب فرض نماز پڑھے تو یہ پڑھے گا کہ نہیں پڑھے گا؟ پڑھے گا. وہ فرض پڑھ کے اس میں شامل ہو رہا ہے. تو اب وہ حکم کہاں گیا؟ قرآن کا منسوخ ہو گیا. مدرسے میں پڑھ رہے ہیں اور قرآن خوانی میں پڑھ رہے ہیں, یہ بھی پڑھ رہا وہ بھی پڑھ رہا وہ بھی پڑھ رہا, تو ایک پڑھ رہا دوسرے نے کیا ہونا چاہیے؟ پھر جو پہلے پڑھا دوسرے والوں نے سب اس کے بعد چپ ہونا چاہیے. لیکن پورے مکتب میں صاحب پڑھ رہے ہیں, معلم بھی پڑھ رہا ہے, بچے بھی پڑھ رہے ہیں قرآن, تو وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ نہیں, یہاں پر یہاں کہاں سے گیا, کہاں گیا حکم؟ وہ یہ سب باتیں ہیں. بلکہ اگر ایسا اس کا معنی مان لیں تو کوئی بھی اگر آ کے آدمی بات کرنا چاہتا ہے, جیسے آپ کی مثال کے طور پر آپ سے کوئی قرضہ وصول کرنے کے لیے آ گیا, آپ کیا کریں گے؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا. اب سامنے کھڑے کے جا بھی نہیں سکتا ہو, فَاسْتَمِعُوا لَهُ, سنو. ختم کر اللہ کے بندے, کب جاؤں میں؟ بول بھی نہیں سکتا ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ تو آیت عام ہے, اس کو خاص کرنے کے لیے آپ کے پاس دلیل چاہیے. تو یہاں پر یہ اس کا شان نزول ہی اس باب میں نہیں ہے. یہ آیت مکی ہے اور مشرکین شور مچاتے تھے قرآن جب پڑھا جاتا تھا تو وہ کہتے تھے لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. یہ قرآن جب پڑھا جائے تم سنو مت, شور مچاؤ. دیکھیے دو چیزیں بیان کی گئی, لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه, کہ تم قرآن سنو مت اور شور مچاؤ. کہا گیا سنو اور چپ رہو. آپ دیکھیں دونوں باتیں کیا ہو رہی, اس کے بالمقابل بیان کی جا رہی. سنو مت تو سنو, اور شور مچاؤ تو کیا کرو؟ چپ رہو. تو یعنی یہ چیز علم اگر نہیں ہوا آدمی کے پاس تو کچھ بھی بولتا ہے. اور بعض علماء کا فتویٰ دینا کہ ان کا کہنا ہے کہ اس باب میں ہے, کسی عالم کے قول سے اگر دلیل ملتی ہے تو پھر امام البخاری سے لیجئے, انہوں نے پوری کتاب لکھ دی کہ امام کے پیچھے پڑھنا چاہیے. عمر بن خطاب کا آپ نام لیتے ہیں طلاق کے مسئلے میں, فلاں مسئلے میں, تو آپ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو دیکھیں, ان کا فتویٰ سے پوچھا کسی نے ہم امام کے پیچھے بھی پڑھیں, کہا ہاں امام کے پیچھے بھی پڑھو. تو ابھی کس کا فتویٰ ہے؟ خلیفہ راشد کا نہیں ہے. تو مسائل میں اختلاف ہوتا ہے, اس کی بنیاد پر کسی کو گمراہ نہیں بولنا چاہیے. دلیل کا تقاضا یہ ہے کہ امام کے پیچھے پڑھنا چاہیے. تو دیکھا میرے پیارے عزیز دوستوں بہنوں اور بھائیوں, میں امید کرتا ہوں کہ یہ سارا مسئلہ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا. تو میرے پیارے عزیز دوستوں بہنوں اور بھائیوں, ریکویسٹ بس اتنی سی ہے کہ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو کمنٹ سیکشن میں ماشاءاللہ لکھ دیجئے گا. اس سے میری حوصلہ افزائی ہوگی اور میں مزید اس طرح کی تحقیقی گفتگو اور علم والی چیزیں آپ لوگوں کو ڈیلی بیسس پہ دکھاتا رہوں گا. پھر ایک دفعہ بتا دوں, ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے
کہ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو کمنٹ سیکشن میں جسٹ ماشاءاللہ لکھ کے میری حوصلہ افزائی کر دیجیے گا۔ جزاکم اللہ خیر۔